عثمان شریف بات کر رہا ہوں، سلمان عرفان شریف کا والد جو مکہ مسجد بم بلاسٹ میں جو ہے شہید ہوئے تھے. 12 سال کا عرصہ ہو گیا ہے، آج حکومت کا اعلان آیا ہے کہ جو ہے وہ لوگوں کو بری کر دیا گیا ہے. کیا صاحب 12 سال مایوسی کا سامنا کرنا پڑا، عدالت کا فیصلہ ہے آخر ان لوگوں کو جو لوگ اپنے آپ سے جو ہے اعتراف کر چکے تھے اور آج ان کو بری کر دیا گیا ہے، اور ہم کو جو ہے اس کا جو ہے کچھ نہ کچھ حکومت کو بھی چاہیے کہ اس کے لیے فیصلہ کریں، اور عدالت اوپری عدالت سے جو ہے اس کا جو ہے ہم کو فیصلہ ضرور چاہیے، اور جو لوگ کیے ہیں ان کو اس کی سزا ملنی ہی چاہیے. عدالت سے جو ہے ہم کو فیصلہ چاہیے، اور جو لوگ اقرار کیے تھے ہم کیے ہیں اور ان کو سزا ملنی ہی چاہیے. بس میرا حکومت سے یہی التجا ہے. یہ میرا بچہ جو عرفان شریف جو شہید ہوئے مکہ مسجد بم بلاسٹ میں، انہوں انٹرمیڈیٹ سیکنڈ ایئر کر رہے تھے اور ان کی عمر 18 سال تھی، اور ان پہ 5 بہنوں کا بوجھ تھا، یہ سب سے چھوٹے تھے میرے. لہٰذا آپ سے یہی التجا کرتا ہوں حکومت سے بار بار کہ مجھے انصاف چاہیے اور وہ لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. میں عثمان شریف بات کر رہا ہوں، سلمان عرفان شریف کا والد جو مکہ مسجد بم بلاسٹ میں جو ہے شہید ہوئے تھے. 12 سال کا عرصہ ہو گیا ہے، آج حکومت کا اعلان آیا ہے کہ جو ہے وہ لوگوں کو بری کر دیا گیا ہے. کیا صاحب 12 سال مایوسی کا سامنا کرنا پڑا، عدالت کا فیصلہ ہے آخر ان لوگوں کو جو لوگ اپنے آپ سے جو ہے اعتراف کر چکے تھے اور آج ان کو بری کر دیا گیا ہے، اور ہم کو جو ہے اس کا جو ہے کچھ نہ کچھ حکومت کو بھی چاہیے کہ اس کے لیے فیصلہ کریں، اور عدالت اوپری عدالت سے جو ہے اس کا جو ہے ہم کو فیصلہ ضرور چاہیے، اور جو لوگ کیے ہیں ان کو اس کی سزا ملنی ہی چاہیے. عدالت سے جو ہے ہم کو فیصلہ چاہیے، اور جو لوگ اقرار کیے تھے ہم کیے ہیں اور ان کو سزا ملنی ہی چاہیے. بس میرا حکومت سے یہی التجا ہے. یہ میرا بچہ جو عرفان شریف جو شہید ہوئے مکہ مسجد بم بلاسٹ میں، انہوں انٹرمیڈیٹ سیکنڈ ایئر کر رہے تھے اور ان کی عمر 18 سال تھی، اور ان پہ 5 بہنوں کا بوجھ تھا، یہ سب سے چھوٹے تھے میرے. لہٰذا آپ سے یہی التجا کرتا ہوں حکومت سے بار بار کہ مجھے انصاف چاہیے اور وہ لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے.